فؤاد أنبيائه وأوليائه بقصص الأنبياء والمرسلين وأكمل إيمان المسلمين والمؤمنين بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات العبد المؤيد والرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أعني أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى روحه ونفسه وصحبه وبسيه سيد الأتقياء والأسفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء واللعنة الدائمة على أعدائه أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: إن أمرنا صعب مستصعب لا يحمله إلا ملك مقرب أو مؤمن امتحنه الله قلبه للإيمان. إلى أن قال: سلوني قبل أن تفقدوني. صلوات على محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. آپ حضرات کی بے انتہا محبت کا ممنون ہوں، اور سب کی فرمائشات اب شروع ہو چکی ہیں کہ نہج البلاغہ سے اس موضوع کو پڑھ دیں، اس موضوع کو پوری اول سے آخر نہج البلاغہ کو پیش کرنے کے لیے اہل بیت کے ایک ادنا سے ماننے والے، مجھے سے ماننے والے کے لیے بھی کم از کم 200-150 مجالس سے آئیں. اپنے 10 مجالس میں جتنا مختصر کر کے پیش کر سکتا ہوں پیش کر رہا ہوں. تو تمام فرمائشات میں پورا نہیں کر پاؤں گا، لیکن جو میں نے موضوعات نہج البلاغہ سے ذہن میں رکھے تھے چند موضوعات پیش کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی خدمت میں. سننا پسند فرمائیں. نہج البلاغہ کا جو پہلا خطبہ ہے وہ توحید سے متعلق اور خلقت سے متعلق ہے. بہت بڑے ایک سائنسدان نے اور ایک بہت بڑے مفکر نے جو مسلمان نہیں تھے، عیسائی تھے، تو انہوں نے نہج البلاغہ کے اس خلقت سے متعلق خطبے کو جب پڑھا تو جارج جوڈاک نے یہ جملہ کہا، جو جوڈاک انگلش میں کہتے ہیں اور جارج جوڈاک عربی میں لبنان کے، تو انہوں نے کہا کہ جس نے یہ خطبہ دیا ہے یا خود بنایا ہے دنیا کو یا بنتے دیکھا، اتنی باریکیاں کوئی نہیں بیان کر سکتا. تذکرہ گرامی، یہ میں نے جو خطبہ نمبر 189 میں نے انتخاب کیا اس کا بھی بلکہ آخری حصہ تقوی سے متعلق ہے، دو چار جملے پیش کروں گا. مجھے سلونی قبل تفقدونی سے متعلق پیش کرنا ہے. آج میں جانتا ہوں کہ آپ لوگوں کی ویکینڈ بھی تمام ہو چکی ہے، تو مجھے آج زیادہ وقت نہیں لینا ہے، تو کوشش کروں گا کہیں سے چلیں گے میرے ساتھ. تو جو پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ کتنی باریکیاں اس کے اندر، اور خود نہج البلاغہ سے متعلق بڑے بڑے مفکرین نے جملے کہے ہیں کہ نہج البلاغہ پڑھنے سے متعلق ابن ابی الحدید المعتزلی علیہ سنت کے عالم ہیں، شیعہ سنی میں. آج جو جملہ پیش کر رہا ہوں جلد نمبر 2 صبیح صالح محمد عبدو، یہ محمد عبدو مصر کے عالم دین ہیں، سنی عالم دین ہیں، شیعہ عالم دین نہیں. انہوں نے بھی نہج البلاغہ کی شرح لکھی ہے جامعۃ الازہر سے، ان کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 30 سے یہ پیش کر رہا ہوں چند جملے. بسم اللہ باقی آگے تشریف تو میری اپنی ہوگی، واقعات میں اپنے خود سے فصل پیش کروں گا، وہاں سے پیش کر رہا ہوں. جارج جوڈاک کا صرف ایک جملہ پیش کر کے آگے بڑھوں گا. وہ کہتے ہیں کہ میری کتاب کی ابتدا میں دا وائس آف ہیومن جسٹس کے ابتدا میں جملہ لکھ دیجیے گا، صوت العدالت الانسانیہ، کہ انسانی عدالت کی آواز کا نام علی ہے. یہ مسلمان نہیں ہے، عیسائی، ایک کرسچن ہے. وہ کہتے ہیں کہ انسانی عدالت کی آواز کا نام علی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر میں یہ کہوں
کہ عیسیٰ علی سے افضل ہے تو عقل اجازت نہیں دیتی، اور اگر یہ کہوں کہ علی عیسیٰ سے افضل ہے تو میرا دین اجازت نہیں دیتا، لیکن مجبور ہوں ماننے پہ کہ جو عیسیٰ بھی نہیں پہنچا سکے وہ علی نے پہنچا. یہ کنورٹ نہیں ہوا ہے عزیزان گرامی، ان کو کسی نے بہت بڑے بادشاہ نے کچھ پیسے آفر کیے کہ بھی اوروں پہ بھی لکھو ہم پیسے دیں گے، گھبرا تو نہیں رہے بغیر نام میں سب کچھ پیش. ایک بادشاہ نے کہا کہ بھئی ہم پیسے دیں گے اوروں پہ بھی لکھو، کہا میں کسی اور کو اس لائق نہیں سمجھتا ہوں پہ لکھو، بس صرف علی بن ابی طالب پہ لکھوں گا. پتہ نہیں بات پہنچ رہی نہیں پہنچ رہی. تو کتنی باریکی جناب امیر علیہ السلام کی حیات طیبہ کے اندر. میں نے جو آج انتخاب کیا ہے، مولانا فرماتے ہیں کہ ان امرنا صعب مستصعب، بے شک ہمارا امر، ہمارے علم کو سمجھنا، ہمارے امر کو سمجھنا. امر کی تفصیل میں نہیں جا سکتا اس وقت، خود اولی الامر بتا سکتا ہے کہ امر کیا ہے. بس اتنا ذہن میں رکھیے کہ امام اولی الامر ہیں. امر حکومت کا نام نہیں ہے صرف، اس میں تمام چیزیں آ جاتی ہیں. میں نے پھر بھی کہا اور میں سوچا تھا کہ میں پہنچا کے آگے بڑھ جاؤں گا یہاں تک. وہ یہ سالونا کا روح بولے روح من امر ربی، اے میرے حبیب یہ آپ سے سوال کرتے ہیں روح سے متعلق، کہہ دیجیے روح بھی میرے رب کا ایک امر ہے. رزق امر ہے، موت و حیات امر ہے، کوئی اولی الامر ہے جو سب جانتا؟ صرف میں نے تو اشارہ کیا، پھر بھی مجھے بھی نہیں معلوم کہ مجمع کس حد تک ہے میرے ساتھ اور کس حد تک نہیں ہے. چلیں گے میرے ساتھ؟ تو جناب امیر علیہ السلام نے خطبے میں فرمایا کہ ہمارا امر بہت سخت ہے اور بہت زیادہ سخت، صعب المستصعب، یعنی رکھا بھی اسے سخت گیا. لا يحمله، بعض لوگوں پہ لا يتحمله کسی اور امام سے منسوب ہے، امام نے فرمایا لا يحمله، کوئی بھی صلاحیت نہیں رکھتا ہمارے اس امر کو اپنے پاس رکھنے کی یعنی سمجھنے کی سوائے اس مومن کے جس کا اللہ نے امتحان لیا ہو اور وہ امتحان میں کامیاب ہو گیا. اللہ مومن یعنی اس قلبہ يتحمل، یعنی وہ صرف اور صرف مومن اس کا دل اس کی استعداد رکھتا ہے، اس صلاحیت رکھتا ہے. امتحان اللہ قلبہ للایمان، جس کا اللہ نے امتحان لیا ہو، امتحان اللہ امتحان لیا ہو اور وہ کامیاب رہا، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جس کا امتحان لیا اور وہ کامیاب رہا. یعنی گرامی بہت سے آزمائشوں میں ناکام ہوتے رہتے ہیں، بہت سے جب تک آزمائش نہیں ہوتی ان کے عیب چھپے رہتے ہیں. آزمائشوں میں ناکام ہونے سے انسان گر جاتا ہے. ابلیس بھی تب تک چھپا ہوا تھا جب تک امتحان نہیں ہوا. جب امتحان ہوا تو پتہ چلا اندر سے کیا تھا. بہت سے افراد جب جناب ختم مرتبت کی بارگاہ میں تھے تو سب کے سب چھپے ہوئے تھے، بعد میں جب آزمائش ہوئی، جب آزمائش، میں نے زیادہ کچھ نہیں کہا، جب آزمائش ہوئی جناب امیر علیہ السلام کی ولایت کی آزمائش ہوئی اور آزمائش ہوئی تو بہت سے افراد کھل کے سامنے آنے لگے. عزیزان گرامی اپنے آپ کو مضبوط رکھیں، مستحکم رکھیں. آزمائشوں کے اندر انسان کا کامیاب ہونا بہت ضروری. توجہ ہے مجھ میں کہ میرے ساتھ؟ آزمائشوں کے اندر جناب امیر علیہ السلام یہاں پہ جملہ کہنے کے بعد آگے بڑھتے ہیں اور پھر بہت سا بیان کرنے کے بعد آخر میں جملہ کہتے ہیں کہ سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، جو پوچھنا ہے پوچھ لو اس سے پہلے کہ تم مجھے کھو دو. میں آج حوالہ جات دیکھ رہا تھا، تقریباً آدھا گھنٹہ مجھے لگا کہ کس کس نے اس حدیث سے متعلق لکھا ہے، کس کس نے اس پیشکال کیا، کس کس نے اس کا اعتراف کیا. تو خود اہل سنت کے نہ جانے ایک کثیر تعداد میں علماء کی کتابوں کے اندر موجود ہے، خود احمد بن حنبل سے لے کے، امام احمد بن حنبل سے لے کے آج تک کے بہت سے علماء نے اس 20ویں صدی ہجری تک اور شاید 21ویں صدی ہجری کے اندر بھی، کیونکہ میں نے اس صدی کے افراد کا نہیں دیکھا، جن سب نے اقرار کیا ہے کہ کسی صحابی نے، کسی فرد نے، کسی ولی نے، کسی وسیع نے یہ جملہ نہیں کہا جو جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا کہ جو پوچھنا ہے پوچھ لو اس سے پہلے کہ تم مجھے کھو دو، جو پوچھنا ہے پوچھ لو. اور اذان گرامی جس جس نے جناب امیر کے علاوہ کسی نے جملہ دہرایا ہے تو دنیا میں ذلیل و خوار ہوا. حتیٰ یہاں تک کہ ہمارے ائمہ سے کہا کہ آپ فرمائیے سلونی سلونی، تو مولا نے کہا کہ میں اپنے دادا کے علم کا وارث ہوں لیکن سلونی نہیں کہوں گا. آپ کیوں نہیں فرمائیں گے سلونی کا؟ کیونکہ ہمارے جد علی نے بھی طالب علیہ السلام نے کہا ہم نہیں کہیں گے تاکہ انہی سے مخصوص رہے ہو. ہم اگر کہیں گے تو بہت سے ہمارے ذمے میں اور بھی کہنے لگیں گے ہم اتنا علم رکھتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں کہیں گے. پتہ نہیں بات پہنچ رہی نہیں پہنچ رہی. ہم نہیں کہیں گے. امام محمد تقی علیہ السلام سے کہا، امام علی تقی علیہ السلام سے کہا کہ آپ کہیے سلونی سلونی. مولا نے کہا نہیں، جو پوچھنا ہے پوچھ لو لیکن سلونی نہیں کہوں گا، میں اپنے دادا کے علم کا وارث ہوں. جانے گرامی ایک اور لقب ہے جناب امیر کا، لقب ہے امیر المؤمنین، صرف جناب امیر سے مخصوص ہے. کسی نے امام صادق علیہ السلام سے کہا زحمت کر کے تھوڑا تھوڑا آگے ہو جائیں، تھوڑا تھوڑا زحمت کر کے آگے ہو جائیں.
الفرج. یہ صلوات ایسی تھی کہ میں فوراً ممبر سے نیچے اتر رہا ہوں. اللہم صل علی محمد وآل محمد. آقا بابل حوائج ابو الفضل العباس بلند تر صلوات. اللہم صل علی محمد وآل محمد. عجل فرج. کہا کس نے چھٹے امام سے یا امیر المؤمنین. مولا نے کہا تو نے آج تو کہہ دیا آئندہ نہ کہنا. کہا مولا کہ آپ مومنوں کے امیر نہیں ہیں. کہا ہوں لیکن کیونکہ ہمارے جد علی بن ابی طالب کی عداوت میں دشمنی میں بہت سے لوگوں نے امیر المومنین کہلانا شروع کر دیا تو اس لیے تمام اماموں نے فیصلہ کیا کہ اگر جب بھی کہو امیر المومنین تو مراد لو علی بن ابی طالب. جب بھی کہو کتاب الارشاد شیخ مفید کی جلد نمبر 2 کے اندر 1000 سال سے زیادہ پرانی کتاب ہے, 1100 سال پرانی کتاب ہے, وہاں پہ موجود ہے. کہا کہ سوائے جناب علی علیہ السلام کسی اور کو امیر نہ کہو. بہت سے مخصوص ہیں چیزیں جناب امیر, سن رہے ہیں, تو بہت سی چیزیں مخصوص ہیں جناب امیر علیہ السلام سے, کسی اور کو نہیں. جس طرح سے جناب ختمی مرتبہ کی بہت سی چیزیں مخصوص ہیں. خاتم النبیین صرف رسول خدا, سید المرسلین صرف رسول خدا. ہر 14 میں سے ہر ایک کی کچھ نہ کچھ چیزیں مخصوص ہیں جو انہیں سے مخصوص ہیں. جیسے یہ کتاب پوری خصائص الحسینیہ 700 صفحوں پہ لکھا ہے, وہ چیزیں جو صرف امام حسین سے مخصوص ہیں. آپ تو بہت ہی گھبرا کے سن رہے ہیں. شیخ جعفر شوشتری نے 700 صفحے لکھے, اگر پڑھنے بھی بیٹھے تو کئی مہینے چاہیے. وہ چیزیں جو صرف امام حسین سے مخصوص ہیں. یہاں پہ 2 باتیں روک کے کہہ رہا ہوں تو جناب میں پیش کر دیتا ہوں کہ جناب سید الشہداء سے مخصوص ہیں. کہ کسی کے لیے بھی اتنا طولانی غم نہیں ہے کسی نبی کسی امام کے لیے جتنا جناب سید الشہداء سے متعلق ہے. پتہ نہیں ہے یا نہیں ہے. کسی کا 40 نہیں ہے, کسی کا 100 نہیں ہے, کسی کا اتنا اہتمام نہیں ہے 2 مہینے غم کا جتنا جناب سید الشہداء. مٹی کھانا اسلام میں, پانی کے بعد مٹی, 2 چیزیں طہور کہا جاتا ہے. کچھ لوگ پہنچ گئے. پانی اگر وضو کرنا ہو غسل کرنا ہو تو پانی استعمال کرتے ہیں, پانی نہ ہو تو مٹی سے تیمم کیا جاتا. دونوں طہور ہیں, پاکیزگی کی چیزیں ہیں, اس سے بھی انسان اپنے آپ کو پاک کرتا ہے, اس سے بھی پاک کرتا. لیکن پانی پینے کی اجازت ہے, مٹی کھانے کی اجازت نہیں ہے. توجہ, مٹی کھانے کی اسلام میں اجازت نہیں ہے. مٹی پاک ہے, تیمم ہو سکتا ہے, مٹی کھانے کی اجازت نہیں ہے. حتیٰ انبیاء کی قبروں کی مٹی کھانے کی اجازت نہیں ہے. حتیٰ سرور کائنات کی جناب امیر کی جناب سیدہ کسی امام کی قبر کی مٹی کھانے کی اجازت نہیں. لیکن سید الشہداء کی قبر کی مٹی مٹی نہیں ہے, خاک شفا. اب جناب سید الشہداء سے متعلق زندگی نہیں موقع ملا تو پیش کروں گا کہ جو انہی سے مخصوص ہے. جناب سید, ایک جملہ اور یہاں پہ کہہ دوں گا جو مخصوص ہے صرف سید الشہداء. ایک اور جملہ سن لیجیے, اللہ سبحانہ وتعالی نے کچھ چیزیں مخصوص رکھی ہیں سید الشہداء سے. حتی زمین پہ اللہ نے اپنے حرم کو بھی, مکہ وہاں پہ جہاں اللہ کا حرم ہے, مکہ اللہ کا حرم ہے, پروردگار کا حرم وہاں پہ, خانہ کعبہ, پھر بھی اللہ نے کہا یہ معظمہ کہلائے گا. مدینہ حرم رسول خدا کا کہا منورہ کہلائے گا. نجف حرم جناب امیر کا کہا نجف اشرف کہلائے گا, مشہد مقدس کہلائے گا, یا اللہ کا عرش عرش معلا کہلائے گا, یا پھر حسین آپ کا حرم کربلا اللہ کا. پہنچے ان تک پہنچانا چاہتا ہوں. اللہ نے کہا میرا عرش عرش محلہ ہوگا یا پھر کربلا کربلا محلہ ہوگا. پروردگار محلہ کہتے ہیں اعلیٰ سے ہے, بلند, elevated, high. توجہ بھئی, عرش تو بلند ہے کیونکہ بلند ہے اس لیے محلہ ہے. بھئی کربلا زمین پہ پھر بھی محلہ. توجہ, تو خالق نے کہا خبردار اسے زمین پہ نہ سمجھنا, یہاں حسین ہے. کربلا محلہ ہے کیونکہ یہاں حسین. میں اگر زندگی رہی تو آخری شب میں جس میں پیش کر دوں گا خصائص جناب سید الشہداء کے جمعے کے دن, لیکن آج اب تو وقت گزر رہا ہے, میں پیش کرنا چاہ رہا تھا جناب امیر کے جملے میں کہ کچھ چیزیں مخصوص ہیں جناب امیر علیہ السلام سے. خود جناب سرور کائنات کی ایک حدیث ہے, یا علی 3 چیزیں اللہ نے آپ کو دی ہیں جو مجھے بھی نہیں دی. بہت گھبرا رہے ہیں. کہا اللہ نے ایسے خسر آپ کو دی ہیں جیسے مجھے بھی نہیں دی. خسر یعنی خود رسول خدا اپنی طرف اشارہ کر رہے ہیں. خسر موسم کہا جاتا ہے تاکہ خسر بعض کا جو ہے منفی معنی بھی سنتے ہیں, اس لیے خسر موسم کہہ رہا ہوں. بہت سے افراد کہتا پہنچے فادر ان لا, اللہ نے جیسے فادر ان لا آپ کو دی ویسے مجھے بھی نہیں دی.
مجھے نہیں معلوم یہ فضائل پیش کر رہے ہیں یا اپنا گلہ کر رہے ہیں. تو لیکن کہا کہ یا علی اللہ نے ایسے فادر اللہ آپ کو دی جیسے مجھے یعنی اپنی طرف اشارہ توجہ ہو. اس کا جیسے اللہ نے زوجہ آپ کو دی سیدہ کا مجھے بھی ویسے کوئی زوجہ نہیں دی. جیسے اللہ نے بیٹے آپ کو دی ویسے مجھے بھی نہیں دی. پتا نہیں بات پہنچ رہی نہیں پہنچ رہی. یا علی اور تین چیزوں کے اظہار کا موقع آپ کو ملا ہے کہ مجھے بھی اظہار کا موقع نہیں ملے گا. لوائے ہم کا پرچم ہمیشہ آپ کے پاس رہا. کہ دنیا میں بھی میرا پرچم آپ کے پاس ہے آخرت میں بھی. توجہ کہ آخرت میں بھی یہ پرچم آپ ہی کے ہاتھ میں ہوگا. جو جنت میں جانا چاہے گا حوض کوثر پہ آئے گا آپ ہی کے پرچم تلے آئے گا. کہ شجاع میں بھی چلے لیکن شجاعت کے اظہار کا موقع جیسا آپ کو ملا کسی کو نہیں ملا. توجہ یا علی اللہ نے کچھ چیزیں آپ کو عطا کی ہیں کسی کو نہیں عطا کی ہیں. جیسا آپ کے پاس ہو جناب خود سرور کائنات فرما رہے ہیں کہ یہ چیزیں آپ کے پاس ہیں. مجھے نہیں معلوم مجھے سننا چاہ رہا یا نہیں چاہ رہا. کہ جتنا علم کے بھی اس حق کا موقع ملا کہ مجھے کلیاتی کہیں چیز جوامع الکلم اور آپ نے تمام چیزوں میں سے ایک ایک باب سے اتنے اتنے ابواب نکالے جو کسی نبی اور ولی نے نہیں نکالے. مجھے نہیں معلوم کتنا مجمع ہے میرے ساتھ. علامنی رسول اللہ الف باب 1000 ابواب رسول خدا نے تعلیم فرمائے. وحی الہی سے میں نے ہر ہر باب سے ایک ایک ہزار ابواب اور کھولے. 1000 سے 1000 1,000,000 بنتے ہیں. مجھے نہیں پتا میرا مطلب ہے میرے ساتھ یا نہیں ہے. یہ مسئلے نہیں ہیں فقہی مسئلے نہیں ہیں یہ علوم ہیں. 1,000,000 علوم کے مالک کو علی کہا جاتا. میں بھی کہوں اور آگے جانے والا ہوں اور زیادہ پریشان کو باتیں کروں گا. تو جو مجھے سننے کا متحمل ہے بھائی وہی میرے ساتھ رہے. جانا جانا تو ابھی چلے جائیے. تو جائیں گے گرامی جناب امیر علیہ السلام کا ایک مخصوص فرمان ہے سلونی سلونی قبل تفضلی. جو پوچھنا ہے پوچھنے سے پہلے کہ تم مجھے کھودو. میں نے 2-3 دفعہ ترجمہ کیا پہنچا نہیں پایا. کہا جو پوچھنا ہے پوچھ لو اس سے پہلے کہ تم مجھے کھو دو. تم مجھے کھو دو قبل ان تفقدون. یہ نہیں کہا میں نہ رہوں میں تو رہوں گا تم کھو دو گے. ہے یا نہیں مجھے نہیں معلوم کس طرح. تو کہا میں رہوں گا کہ قبل ان تفقدون میں رہوں گا تم مجھے کھو دو گے. تمہارے ہی میرے تک رسائی نہیں ہوگی. میں جواب دینا جانتا ہوں. اذان کرام قرآن نے کہا شہید زندہ ہوتے ہیں. شہید کون ہوتا ہے؟ دو افراد میدان جنگ میں چلے جائیں دونوں مارے جائیں. ایک پیغمبر اسلام کو مانتا تھا آل محمد کو مانتا تھا دوسرا نہیں مانتا تھا. جو مانتا تھا وہ شہید ہے دوسرا بے موت مارا گیا وہ مردہ ہے. توجہ ہو جو مانتا تھا وہ شہید ہے دوسرا مردہ ہے. ماننے والا شہید ہے شہید زندہ ہوتا. قرآن کہہ رہا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله اموات. جو راہ خدا میں مارا جائے اسے گمان بھی مت کرنا. ڈونٹ ایون تھنک دے آر ڈیڈ. یہ بھی مت سوچنا گمان بھی مت کرنا وہ مردہ. جو ماننے والا ہو راہ خدا میں مارا جائے گنہگار بھی ہو تو شہید ہے اور شہید زندہ ہوتا. اور جسے مانتا ہو کیا وہ زندہ نہیں ہے؟ بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی ہے؟ جو افراد آپ سے کہتے ہیں مردوں سے مانگا نہیں جا سکتا. ارے شہید زندہ ہوتے ہیں. جس پہ ایمان لانے سے شہید مرتا نہیں ہے اس رسول خدا سے کیسے نہیں مانگا جا سکتا؟ اگر بات پہنچ رہی ہو تو گرامی میں دلیلیں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. آج میں نے ساری تمہید باندھی تاکہ میں اس جگہ لے جا سکوں جہاں میں لے جانا چاہ رہا ہوں. اگر نہ گھبرائیں جناب امیر نے فرمایا اور ایک جگہ نہیں کہا مولا نے متعدد مقامات پہ کہا جو پوچھنا ہے پوچھ لو. جو پوچھنا ہے پوچھ لو. ایک دفعہ نہیں کہا مدینے میں کہا کوفے میں کہا جنگ میں کہا گھر میں کہا مسجد میں کہا حتی وقت شہادت کہا. ضربت لگی ہے مولا کے سر میں. اور ایک مرتبہ جیسے گھر پہنچتے ہیں تو دوسرے دن جو اصحاب ملنے کے لیے آئے ان سے کہتے ہیں جو پوچھنا ہے پوچھ لو اس سے پہلے کہ تم مجھے کھو دو میں آخر میں پیش کروں گا. لیکن جناب امیر سے میرا ایک سوال ہے مولا آپ نے جب زندگی میں اتنی مرتبہ کہہ دیا تھا جنگ کے موقع پہ کہہ دیا مسجد میں کہہ دیا ہر جگہ کہہ دیا جو پوچھنا ہے پوچھ لو یہ وقت شہادت کہنا کیوں ضروری تھا؟ جو پوچھنا ہے پوچھ لو یہ وقت شہادت کہنا کیوں ضروری تھا؟ جو پوچھنا ہے پوچھ لو اس سے پہلے کہ تم مجھے کھو دو. تو میرا دل یہ کہتا ہے میرے مولا مجھے جواب دیں گے کہ کسی نے رسول اسلام پہ تہمت لگائی تھی کہ جب وہ آخری وقت میں تھے کہ ان حاضر رجل لا یحجر یہ ہزیان کہہ رہے. پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں. کسی نے کہا تھا یہ ہزیان کہہ رہے کہ میں فصیح ہو کے بتا رہا ہوں سر میں ضربت لگی ہے جو پوچھنا ہے پوچھ لو.
کہ اتنا خون بہ گیا ہے اور میری رنگت بالکل سفید پڑ گئی, سب کہہ رہے کہ سارا خون بہ رہا. میں پھر بھی کہہ رہا ہوں جو پوچھنا ہے پوچھ لو. جب وسیع کا یہ عالم ہے تو نبی پہ ہزیان نہ کہنا. جواب ہے جناب امیر علیہ السلام کا, دفاع ہے رسول خدا کی ذات. لیکن رسول خدا کی ذات ذات گرامی کا دفاع جناب امیر نہ کرے تو آن کرے گا. اس لیے آپ نے فرمایا میں دفاع کر کے بتاؤں گا, یہ میرا عقیدہ ہے. اگر بات پہنچ رہی ہے تو ساتھ دیجیے گا. میرا عقیدہ ہے کہ جناب امیر نے اس لیے وقت شہادت کہا جو پوچھنا ہے پوچھ لو. اب مجھے ابتدا سے آخر تک ایک ایک مثال کو پیش کرنا. پہلے مولا نے مدینے میں کہا جو پوچھنا ہے پوچھ لو, سلونی سلونی قبل تفخذونی. آپ جانتے ہیں نا سوالات کیسے ہو رہے تھے. آزمائش والے مولا نے خود سے کہا ہاں ہونا علم جمع, میرے سینے میں علم ہے, جو پوچھنا پوچھو, امتحان مت لو, اپنے علم کا اظہار مت کرو, سیکھنے کی غرض سے پوچھو. میں جملہ نہیں پہنچا سکا. امتحان کی غرض سے سوال مت کرو. ایک آدمی آیا جیب سے کچھ نکالا, کہا یعنی بتائیے میرے ہاتھ میں کیا ہے. مولا نے کہا تو نے بھی جیب سے نکالا. دیکھیں مولا کو کتنی اذیت ہو رہی تھی کہ کس طرح کے لوگ ہیں کہ امتحان لے رہے ہیں. ایک آدمی آ گیا کہ یعنی بتائیے میرے سر میں بال کتنے ہیں. مولانا نے کہا اچھا اگر میں تجھے بتا بھی تو تصدیق کس سے کروائے گا, کون بیٹھ کے تیرے بالوں کو بیٹھ کے گن کے بتائے گا اتنے بال جتنے علی نے بتایا. لیکن ایک بات سن لے, سعد ابن ابی وقاص نے سوال کیا تھا میرے سر میں بال کتنے, ایک بات سن لے, تیرے سر کے ہر بال پہ شیطان بیٹھا, اور وہ جو تیرے گھر میں بچہ پل رہا ہے نا عمر ساتھ, وہ میرے بیٹے کا قاتل ہے. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی ہے. سننا چاہ رہے موضوع کو, ساتھ دے گا میرا. جناب امیر نے کہا جو پوچھنا پوچھ لو. مختلف افراد تو زندگی میں مولا نے متعدد مرتبہ مدینے میں ایک مرتبہ ممبر پہ آ کر جو پوچھنا ہے پوچھ لو. ایک صاحب نے پوچھا نام لیے بغیر آگے گزر رہا ہوں, کہا کہ یعنی بتائیے آج میں کھاؤں گا کیا. مولا نے کہا کہ تو آج دودھ چاول کھائے گا. اس نے کہا بس یہی نہیں کھاؤں گا. میرا جملہ سن لیجیے گا. مولا نے فرمایا کہا کیونکہ میں نے کہہ دیا خدا نے تیری تقدیر میں لکھ دیا. جو ہے مولا نے کہا آج تو دودھ چاول کھائے گا. کہا نہیں مجھے بھی سیدھا یہی نہیں کھاؤں گا. مولا نے کہا جا پھر, میں نے جب کہہ دیا خدا نے تقدیر میں لکھ دیا. گھر پہنچا بیوی سے پوچھا کبھی کیا پکا, کہا دودھ چاول. اب محلے سے کچھ اور مانگ کے لیا, میں دودھ چاول لے کھاؤں گا. بہت دیر بعد واپس آئی, کہا کیا بات ہے اتنی دیر سے کیوں آئی. کہا جس گھر میں جا رہی ہوں آج دودھ چاول پکے. پتہ نہیں توجہ ہے, جس گھر میں جا کے پوچھتی ہوں وہاں پہ دودھ چاول ہی پکے ہیں. کہا میں باہر مدینے سے چلا جاؤں گا. مدینے سے باہر نکلا, بہت بھوک کے مارے برا حال ہے, مدینے کی گرمی, دیکھا دور سے قافلہ آ رہا ہے. قافلے والوں کا رک جاؤ کچھ کھانے کو ہو تو دے دو. کہا بھی ہم نے کھانا کھایا, کھانا تو ختم ہو گیا. کہا پوچھو کسی کے پاس کچھ ہو تو دے دو, روٹی کا ٹکڑا کچھ بھی ہو دے دو. اچانک کسی نے سوال کیا کوئی کھانے میں کسی کے پاس کچھ ہے. کہا دودھ چاول ہے. تو انہوں نے کہا بھائی یہ دودھ چاول کھا لیجیے. کہا نہیں میں یہ نہیں کھاؤں گا, کچھ اور ہو تو دے دو. تو اس قبیلے کے قافلے کے سالار نے کہا تو نے پوچھا کیوں تھا. کہا تو نے پوچھا کیوں تھا. کہا کیونکہ بھوکا تھا. کہا یہ ہماری توہین ہے, تو مانگے اور کھانا نہ کھائے. کہا کہ کھانا کھا کر نہیں کھاؤں گا. انہوں نے مار مار کے کھانا کھایا. مدینے کی توجہ, جیسے ہی مدینے مار کھا کے کھانا کھا کے آ رہا تھا, سامنے دیکھا علی آ رہا ہے. مولا نے مسکرا کے پوچھا کیا کھا کے آیا. کہا کیا علی میں نے دودھ چاول نہیں کھائے. مولا نے کہا جھوٹے, تو نے دودھ چاول بھی کھائے مار بھی کھائے. تو مار نہ کھاتا, صرف دودھ چاول کھاتا. تجھے ضد تھی مجھ سے, تجھے اعناد تھا, اس لیے اللہ نے وہی تجھے کھلایا جو میں نے کہا تھا. لیکن تیرے اعناد کی وجہ سے تُو نے مار بھی کھایا. عزیزانِ گرامی جناب امیر علیہ السلام سے رک سوالات کر, چلیں گے میرے ساتھ رک سوالات کرتے رہے. جناب امیر میں زیادہ وقت نہیں لوں گا, میں وعدہ کر رہا ہوں انشاءاللہ, لیکن بات پہنچاؤں گا جو میں نے آج تمہید باندھی ہے. تو جناب امیر سے سوالات کیے, جس نے جو سوال کیا, جس مقام پہ سوال کیا, جس زبان میں سوال کیا, اسی زبان میں میرے مولا نے جواب دیا. متعدد مقامات پہ میدان جنگ میں کہا, کہا جو پوچھنا ہے پوچھ لو. ایک آدمی نے کہا یعنی بتائیے واحد کے کیا معنی. ایک آدمی نے کہا مولا اس موقع پہ یہ پوچھ رہا واحد ایک کیا معنی. مولا نے کہا اگر لوگوں کو ایک سمجھ میں آ گیا ہوتا تو میرے سے مقابلہ نہ کرتے. یعنی توحید سمجھ میں آئی ہوتی تو میں اللہ کا ولی ہوں. میں نے نہیں کہا مجھے مانو, اللہ نے کہا علی کو مانو. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں پہنچ رہی.
مولانا نے وہاں توحید کے معانی کو بیان کیا، نہیں پیش کروں گا، تفصیل کا وقت نہیں ہے۔ مولانا نے ایک مرتبہ خود مسجد کوفہ کے اندر بھی کہا جو پوچھنا ہے پوچھ لو، دوبارہ ویسے سوالات ہونے لگے، کھاؤں گا کیا، یہ کیا ہوگا، وہ کیا ہوگا۔ مولانا نے کہا کہ سوال کرو سیکھنے کی غرض سے۔ بہت بڑا مجمع تھا، 20 سے 30 ہزار کا مجمع، مسجد بھری ہے، باہر تک لوگ ہیں، دور دور تک لوگ ہیں۔ اچانک اسی مجمع کے اندر کسی آدمی نے سارے مجمع کو چیرتا ہوا آگے بڑھنے لگا، سر پہ امامہ تھا، کمر پہ پٹکا باندھ رکھا تھا، ہاتھ میں عصا تھا۔ سفید ریش ہے۔ ایک مرتبہ آگے تشریف لاتے ہیں کہ یا امیر المؤمنین، یا علی نہیں کہتے، نام نہیں لیتے مولا کا، کہتے یا امیر المؤمنین۔ کہا ہے امیر المؤمنین میرے کچھ سوالات ہیں لیکن میں اپنی زبان میں پوچھوں گا۔ مولا نے کہا جس زبان میں چاہیے سوال کیجیے۔ تو انہوں نے کہا میں اپنی عبرانی زبان میں سوال کروں گا۔ انہوں نے سوالات کیے اور ایک مرتبہ کہا میں گواہی دیتا ہوں انت وسیع مصطفیٰ حقا، آپ وسیع مصطفیٰ پر حق ہیں۔ یہ کہا اٹھ کے چلے گئے۔ مجمع دیکھنے لگا کون سی زبان چی، کتنے سوالات تھے، رفتار زیادہ تو نہیں ہے، زیادہ بھی ہو تو آپ تیار رہیے، میں آج رفتار کم کرنے والا نہیں ہوں۔ بھائی گرامی کہا کہ کون ہے، کہا بھائی یہ کہاں سے آیا تھا، کس زبان میں سوال کیا؟ تو جناب امیر نے کہا یہ میرا بھائی خضر تھا، کئی دنوں سے انہیں کچھ مسائل تنگ کر رہے تھے، سوالات پوچھنے کے لیے میرے پاس آئے، میں نے جواب دیے۔ انہوں نے کہا دل کو تشفی ہو گئی، سکون نصیب ہوا، آج علی نے ایسے جواب دیے کہ دل مطمئن ہو گیا۔ کیا کہہ کے چلے گئے۔ اب مجمع پریشان ہے، ذرا میں روک کے پیش کر رہا ہوں، قرآن اٹھا کے دیکھیے۔ جب جناب موسیٰ نے کہا پروردگارا تیرا مجھ پہ کتنا کرم ہے، تو نے میرے ہاتھوں فرعون کو شکست دلوائی، صاحب امت بنایا، صاحب کتاب بنایا، صاحب شریعت بنا، کہا موسیٰ ناز نہ کرنا، فوراً جاؤ میرے بندے کے پاس، سیکھنا شروع کرو۔ جناب موسیٰ نے جناب شمعون کو لیا، چلے رہے خدا کے اندر، دریا کے ساتھ ساتھ چل رہے تھے، ایک مقام سے گزرے، کہا کہ لاؤ دوبارہ، سارا واقعہ چھوڑ کے گزر رہا ہوں، کہا لاؤ دوبارہ وہ مچھلی، کہا بھئی راستے میں میں نے کھا لی تھی، اور عجیب و غریب حالت، وہ کانٹے جب میں نے دریا میں ڈالے مچھلی دوبارہ بن گئی۔ کہا وہی تو ہماری ملاقات کی جگہ تھی، واپس چلو وہی میقات ہے۔ دیکھا کہ ایک بزرگ بیٹھے، جناب موسیٰ کے زمانے میں بھی بزرگ تھے۔ کہا یہ کون ہے، کہا میرا ہی نام خضر ہے۔ توجہ، اللہ نے کہا موسیٰ ان سے جا کے سیکھو۔ جب جناب موسیٰ صاحب کتاب، صاحب شریعت، صاحب امت، اولی العزم پیغمبر، تورات جن پہ نازل ہوئی ہو، اللہ سے کلام کیا، انہیں جب سیکھنا ہو تو خضر کے پاس جاؤ، جب جناب خضر کو سیکھنا ہو تو علی کے پاس۔ جب جناب موسیٰ کو سیکھنا ہو تو خضر کے پاس، جب جناب خضر کو سیکھنا ہو تو علی کے پاس۔ اعزاز کرام سوالات ہوتے رہے، اشارہ کر کے صرف آگے بڑھوں گا۔ یہ خود ایک پوری کتاب لکھی ہے خطیب بغدادی نے، اور انہوں نے اس میں لکھا ہے کہ کون کون سے واقعات، کس کس نے کہاں پہ کہا، جناب امیر نے کس کس مقام پہ کہا، کتنے سوالات ہوئے۔ یہاں تک ایک مقام پہ خود جناب امیر مسجد کوفہ کی زیادہ تر صحن کا حصہ ہے، لیکن جہاں پہ کور تھی وہاں پہ جناب امیر خطبہ دے رہے تھے، کہ کسی نے سوال کیا کہ یا علی یہ بتائیے، وسط کے اندر مجمع میں کھڑے ہو گئے، سوال کیا کہ یا علی یہ بتائیے جبرائیل کہاں۔ جناب امیر نے ایک مرتبہ دیکھے جہاد ڈائریکشنز 6 ہیں، ڈائریکشنز سامنے، پیچھے، دائیں، بائیں، اوپر، نیچے، اتنے ہی ہیں جہاد، یا ساؤتھ افریقہ میں قانون بدل گیا، ہاں ہوں تو کریں پتا چلے کہ سن رہے ہیں۔ جہاد 6 ڈائریکشن۔ میرے مولا نے ایک مرتبہ آسمان پہ دیکھا، کیونکہ جناب جبرائیل فرشتہ، تو مولا نے ایک مرتبہ آسمان پہ دیکھا، سارے آسمانوں کی بلندیوں کو دیکھ لیا، اگر ہوں آسمان پہ دیکھا، پھر ایک مرتبہ زمین پہ دیکھا، زمین کی گہرائیوں میں دیکھ لیا، کیونکہ فرشتہ ہے، کسی بھی چیز میں مخلوق میں تبدیل ہو سکتا، توجہ، زمین میں دیکھا، ساری زمین کی گہرائیوں کو دیکھ لیا، پھر دائیں طرف دیکھا، سارے سمندروں کو دیکھ لیا، پھر بائیں طرف دیکھا، سارے صحراؤں کے جنگلوں کو دیکھ لیا، پھر سامنے دیکھا، تمام انسانوں میں دیکھا، چرند میں دیکھا، پرند میں دیکھا، پھر پیچھے دیکھا، کہ جتنی مخلوقات ہیں سب میں تلاش کر لیا، کہو ایھا السائل، وہ سوال کرنے والے، میں نے ساری کائنات چھان ماری، مجھے جبرائیل نظر نہیں آیا، بس دو افراد بچے، ایک تو بچا، دوسرا میں تو ہوں علی ابن ابی طالب، بس تو ہے جبرائیل۔ علی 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 علی
ساری کائنات کو میں نے چھان مارا, کہیں مجھے جبرائیل نظر نہیں آ رہا, بس دو افراد بچے, ایک میں دوسرا تو, میں ہوں علی ابن ابی طالب, بس تو ہے جبرائیل. اب سارا مجمع دیکھ رہا تھا کہ کیا یہ جناب جبرائیل ہے. ایک مرتبہ دیکھا کہ وہ اڑے, مسجد کوفہ کی چھت کو شگاف کیا, اور ایک مرتبہ دوبارہ جوڑا چلے گئے. اب ایک مجمع میں سے آدمی کھڑا ہوگا, یا علی کیا ضرورت تھی چھت میں شگاف کرنے کی, اور جب جواب مل گیا تھا توڑ کے چلے جاتے. میں اپنے انداز سے پیش کرنا چاہ رہا ہوں, اگر سننا چاہو, اگر جناب جبرائیل بھی سوال کر کے جواب لے کے اٹھ کے چلے جاتے تو دوبارہ کوئی سوال کرتا؟ نہ جانے کسے پیسے دے کے بٹھا رکھا تھا, نہ جانے کون بیٹھا تھا سوال کیا. ہمیں کیا پتا تھے جناب جبرائیل یا نہیں. جناب جبرائیل نے کہا صرف میں فوراً شگاف کر کے جوڑ سکتا ہوں. میں کہا کہ میں ہی جبرائیل ہوں. سنیں گے ابھی جو گھبرا رہے ہیں حضرات, اگر اللہ گرامی جناب امیر نے متعدد مقامات پہ کہا جو پوچھنا ہے پوچھ لو, اور لوگ سوالات کرتے رہے, یہاں تک کہ ایک مرتبہ بستر شہادت پہ کہا جو پوچھنا ہے پوچھ لو. قریب ترین مولا کے اصحاب تھے, روایت کے الفاظ ہیں, اس کے میں جلد سے حوالہ آپ کے سامنے پیش کر دوں گا. بحار الانوار میں ہے, شبہ پشاور کے اندر ہے, پشاور نائٹس اگر آپ دیکھیں گے انگلش میں بھی ترجمہ ہے, اردو میں ہے, فارسی عربی میں, لیالی پشاور, الانوار النعمانیہ کے اندر ہے اور متعدد کتابوں کے اندر ہے. تو میں پیش کر رہا ہوں اب یہ آپ کے خدمت میں. اتنے اصحاب تھے کہ جو بستر کے ساتھ ساتھ کھڑے تھے ان کے پیچھے کوئی نہیں تھا, قریبی ترین افراد ہیں. تو ایک مرتبہ مولانا امام حسن مصطفیٰ سے کہا کہ میرے اصحاب کو آنے دو, ان میں جناب عبداللہ رافع ہیں, جناب ساسا ابن سوہان ہیں, زید ابن سوہان, یہ قریبی ترین مولا کے چاہنے چاہنے والے. سنیں گے, سب نے ایک ایک سوال کیا. مولا نے کہا سلونی سلونی قبل ان تفقدونی ولکن خفف مسئلتکم, جو پوچھنا پوچھ لو لیکن کم سوال کرنا, زیادہ طولانی سوال نہ کرنا, میرا بہت خون بہ گیا ہے, مجھ سے بیٹھا نہیں جا رہا. عزیز جان گرامی مولا کی دیکھیں, عصمت کو دیکھیں, اس مقام پہ بھی قریبی ترین افراد کو اجازت دیتے ہیں جو پوچھنا پوچھ لو. میں مسائل پہ نہیں آیا ہوں, وہاں پہ سب نے ایک ایک سوال کیا. یہاں جناب ساسا ابن سوہان بھائی ہیں, اور جب آپ جائیں گے کوفہ زیارات کے لیے مسجد کوفہ, مسجد سہلہ جب جائیں, مسجد سہلہ کے ساتھ دو مساجد ہیں, زید ابن سوہان کی اور ساسا ابن سوہان کی, جہاں بعد میں امام اسلام کی تشریف آخری ہوتی ہے منگل بدھ کی درمیانی شب. تو وہاں پہ ایک مرتبہ ساسا ابن سوہان سوال کرتے کہ یا علی میرے کچھ سوال طولانی ہیں, اگر آپ اجازت دیں گے تو پوچھوں گا. مولانا نے کہا ساسا آپ کو اجازت ہے. حضرت ساسا ابن سوہان بہت بڑے خطیب تھے, کوفے میں اپنے قبیلے کے سردار تھے, عاشق امیر المومنین تھے. مولا جب خطبہ دینے کے لیے آتے تھے تو خطبے سے پہلے مولا کے یہ خطبہ دیتے تھے, کیونکہ کوفے والوں کو تیار کرنا کہ علی آ رہے, پتہ نہیں پہنچا پا رہا ہوں. اب سوچئے کیا مزاج ہوگا جناب ساسا کے کہ جناب امیر سے پہلے خطبہ دیں اور کہیں کہ ایوہ الناس تیار ہو جاؤ, تمہیں نہیں پتا مولا کائنات آ رہا ہے. جب خطبے کے لیے مولا کے تیار کرتے, لوگوں کے ذہن کو تیار کرتے, وادار کرتے کہ عظمت کا احساس کرو, پھر مجمع سے کہتے کھڑے ہو جائے, یعنی بڑے جوشیلے خطیب تھے, بہت جوش سے خطاب کرتے تھے اور جناب امیر سے پہلے خطاب کیا کرتے تھے. مورخین نے لکھا بہت جوشیلے خطیب تھے, مجمع کو تیار کرتے کہ علی نے بھی طالب خطاب کرنے والے, انہوں نے کہا یا علی میرے سوال کچھ طولانی ہے, یا امیر المومنین سوال طولانی ہے, اگر آپ اجازت دیں تو سوال کروں گا, گستاخی نہیں کروں گا. مولا نے کہا ساسا تمہیں اجازت ہے, تو انہیں پوری زندگی مجھ سے پہلے خطبہ دیا, تمہیں اجازت ہے. کہا ساسا پوچھو. کہ جناب ساسا نے کہا یا علی من افضل انت ام آدم, مولا کون افضل ہے آپ یا آدم؟ گھبرا گئے ہیں حضرات. مولا نے ایک مرتبہ جواب دیا کہ ساسا تزکیت المرء لنفسه قبیح, ساسا مرد کا اپنی زبان سے اپنی تعریف کرنا قبیح شمار ہوتا, لیکن میں اس لیے بیان کر, اس لیے نہیں کہ میں اپنے منہ سے اپنی تعریف کر رہا ہوں, اس لیے بیان کر رہا ہوں کیونکہ اللہ نے قرآن میں کہا وَأَمَّا بِنِعْمَةِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ, جہاں تک اللہ کی نعمتوں کا تعلق ہے اس کا تذکرہ کیجئے. توجہ. کہ اس لیے نہیں کہ میں اپنے منہ سے اپنی تعریف کر رہا ہوں, اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ میں کس کس سے افضل ہوں, کیونکہ اللہ نے یہ مجھ پہ نعمتیں نازل کی ہیں, اس نے مجھے ایسا بنایا. توجہ. کہا مجھے اللہ نے یہ فضائل دیے, میں اپنی نعمتوں کا فضیلتوں کا اس لیے بیان کر رہا ہوں کہ اللہ کی مجھ پہ یہ کرم نوازی ہے کہ اس نے مجھے ایسا بنایا, اپنے منہ سے تعریف نہیں کر رہا. کہا ساسا انا افضل, میں آدم سے افضل ہوں. سنیں گے. کہا ساسا انا افضل, میں آدم سے افضل ہوں. جناب ساسا نے کہا ولما ذلك یا امیر المومنین, اے جناب امیر المومنین ایسا کیوں کر ہے کہ آپ آدم سے افضل؟ اب مولا نے سارے جواب قرآن سے دیے ہیں.
کیا ساتھ ساتھ اللہ نے قرآن کے اندر جناب آدم سے کہا لا تقرب هذه الشجرة فتكون من الظالمين, آدم آپ اور آپ کی زوجہ اس پودے کے قریب نہ جائیے گا. عربی میں شجرہ پودے درخت دونوں کو کہا جاتا ہے, اردو میں صرف درخت کو, ٹری پلانٹ دونوں کو کہتے ہیں. دلیل پیش کر رہا ہوں, قرآن میں آئے شجرۃ الیقطین, یقطین کہتے ہیں کدو کو, کدو کا پودا ہوتا ہے درخت نہیں. مجھے نہیں معلوم کتنا مجمع ہے, کتنے کھو چکے ہیں. تو شجرہ دونوں کو کہا جاتا ہے. کہا کہ اے ساسا اللہ نے جناب آدم کو منع کیا گندم کے قریب نہ جانا, گندم کھانے سے منع کیا تھا, گندم کھانے سے منع کیا تھا, پھر بھی جناب آدم رک نہ سکے. گندم حرام نہیں ہے, اگر حرام کی شے سے روکتے روکا جاتا جناب آدم کو اور وہ نہ رکتے تو پھر معصوم نہ رہتے. توجہ, جو گناہ کر لے وہ معصوم نہیں ہوتا, لیکن ایک ترک اولا ہو سکتا ہے کچھ معصومین سے. بھئی عصمت کی بھی دو قسمیں, عصمت کبرا اور عصمت صغرا. عصمت کبرا یعنی the higher level of infallibility and the lower level of infallibility. ایسا نہیں کہ عصمت کبرا پہ جو فائز ہے وہ صرف چوتھا ہے, ان سے ترک اولا بھی نہیں ہوتا, لیکن جو عصمت صغرا پہ ہے انبیاء ان سے ترک اولا ہو سکتا اور کچھ سے ہوا بھی. تو کوئی اولا ہے نہ جو ترک ہو گیا. جناب آپ کو اولا تھا, حرام نہیں کر سکتے, معصوم ہے. اللہ نے کہا یہیں پہ اس پودے کے قریب نہ جائیے گا. کہ اے ساسا جناب آدم کو اللہ نے منع کیا, کہ اس پودے کے قریب نہ, گندم کے قریب نہ جائیے گا. کہا ساسا جناب آدم پھر بھی نہ رکے, کہا وہاں پہ جناب آدم پھر بھی گندم انہوں نے کھائے. کہا ساسا اللہ نے مجھے روکا نہیں تھا. ساسا اللہ نے جناب آدم کو روکا تھا گندم سے, پھر بھی نہ رک سکے. مجھے روکا نہیں تھا, میں نے پوری زندگی جو پہ گزار دی. مجھے نہیں معلوم کتنا مجمع ہے. کہا میں نے پوری زندگی جو پہ گزار دی. کہا ساسا میں نے پھر بھی گندم نہیں کھایا, روکا آدم کو تھا, روکا میں. مجھے روکا نہیں تھا, پھر بھی میں جو پہ میں نے زندگی گزاری, میں نے کبھی گندم نہیں کھایا. توجہ ہے, کہا من افضل انت ام نوح, مولا کون افضل ہے, آپ یا حضرت نوح. کہ انا افضل, میں نوح سے افضل ہوں. کہ ملے ما ذالک یا امیر المومنین, ایسا کیوں کر ہے کہ آپ جناب نوح سے افضل ہیں. کہ ساسا جناب نوح نے 950 سال تبلیغ کی, اس کے بعد ہاتھ بلند کی, قرآن کی آیت رب لا تذر من الکافرین علی الارض دیارہ, پروردگارن کافروں میں سے ایک کو بھی روئے زمین پہ زندہ نہ چھوڑ, ان سب کو مار دے, سب کو غرق کر کے مار دے. کہا جناب نوح پہ اتنی سختیاں نہیں آئیں تھیں جتنی مجھ پہ 25 سال میں, لیکن ساسا جناب نوح نے بدعا کی, میں نے پھر بھی پوری زندگی کبھی بدعا نہیں کی. پتا نہیں ہے یا نہیں, ساسا میں نے کسی کو بدعا نہیں دی. سنیں گے, من افضل انت ام ابراہیم, مولا کون افضل ہے, آپ یا ابراہیم علیہ السلام. کہ انا افضل, میں ابراہیم سے افضل ہوں. کہ ملے ما ذالک یا امیر المومنین, ایسا کیوں کر ہے کہ آپ ابراہیم سے افضل ہیں. کہ ساسا جناب ابراہیم نے قرآن میں کہا رب ارنی کیفا تحیی الموتا, پروردگارا مجھے مردے زندہ ہوتے دکھا دے, میں دیکھنا چاہتا ہوں تو مردوں کو کیسے زندہ کرتا, میں دیکھنا چاہتا ہوں تو مردوں کو کیسے زندہ کرے گا روزے قیام. اللہ نے کہا ولم تؤمن, اے ابراہیم کیا آپ ایمان نہیں رکھتے. کہ بلا بے شک میں ایمان رکھتا ہوں, لیکن اطمئن قلبی, اطمینان قلب کی خاطر, فور دا سیٹسفیکشن آف مائی ہارٹ, میں اطمینان قلب کی خاطر دیکھنا چاہتا ہوں مردے زندہ کیسے ہوتے ہیں, ایمان رکھتا ہوں. نہیں مجمع ہو, کہ جناب ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ پروردگار ایمان رکھتا ہوں صرف اطمینان قلب کی خاطر, دیکھنا چاہتا ہوں مردے کیسے زندہ ہوتے ہیں. کہا ساسا ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا مردے زندہ ہوتے دیکھنا چاہتا ہوں. کہا ساسا میں نے کسی مقام پہ کہا تھا لو کوشف الغطاء لمسدت یقینا. ساسا میں نے کسی مقام پہ کہا تھا اگر سارے حجابات میری آنکھوں کے سامنے سے ہٹا دیے گا تو علی کے یقین میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا. مجھے نہیں معلوم, مجھے نہیں معلوم کہ میرے یقین میں کوئی اضافہ نہیں ہوگا. مجھے نہیں معلوم مجمع چلے گا میرے ساتھ یا نہیں چلے. سن لیجیے آخری جملوں کو پیش کر رہا ہوں. کہا من افضل انت ام موسیٰ, یا علی کون افضل ہے, آپ افضل ہیں یا جناب موسیٰ افضل تھے. کہ انا افضل, کہ میں موسیٰ سے افضل ہوں. کہ ولی ما ذالک یا امیر المومنین, ایسا کیوں کر ہے کہ آپ موسیٰ سے افضل ہیں. کہ قرآن کھا کے دیکھ سورہ قصص کے اندر جناب موسیٰ نے ایک مرتبہ اللہ نے کہا اذهب الى فرعون انه طغى, موسیٰ جاؤ جا کے فرعون کو تبلیغ کرو, وہ طغیان گر ہو گیا, باقی ہو گیا, خدائی کا دعویٰ کرنے لگا. موسیٰ جائیے جا کے تبلیغ کیجئے. جناب موسیٰ نے کہا رب انی قتلت منہم نفسا,
پروردگار فرعون کے ایک سپاہی کا میں نے قتل کیا تھا, واجب القتل تھا, ظالم تھا, ظلم کر رہا تھا, صرف ایک کو مار, توجہ ہو, کہ رب انی قتلت منہم نفساً فاخاف یقتلونی, مجھے اس بات کا خوف ہے کہ اس کے بدلے مجھے مارنا دے. فرعون کا لشکر بہت بڑا, فوج بہت بڑی, میرے ساتھ میرے بھائی ہارون کو بھیج دے, اشدد بھی اذنی, میری کمر مضبوط ہو جائے گی. توجہ, سارے انبیاء میں جناب موسیٰ کی ہیبت مشہور ہے, اور انہوں نے ایک ظالم کا قتل کیا تھا, ایک ظالم واجب القتل کو مارا تھا, لیکن اللہ سے کہا میرے ساتھ میرے بھائی ہارون کو بھیج دے. جناب امیر فرماتے ہیں کہ ساسا جب اللہ اور اللہ کے رسول نے مجھ سے کہا جا کے مکے میں اعلان برات کر دو, مکے کا کوئی ایسا گھر نہیں تھا جس گھر کے اندر کوئی میرے ہاتھوں مارا نہ گیا. خون جگر پیش کر رہا کہا ساسا مکے کا کوئی ایسا گھر نہیں تھا جہاں میرے ہاتھوں کوئی مارا نہ گیا, موسیٰ نے ایک کافر کو قتل کیا تھا, کہا مکے کے اندر کوئی ایسا گھر نہیں تھا مشرکین و کفار کا جہاں میرے ہاتھوں کوئی مارا نہ گیا. جب اللہ نے کہا برات من اللہ, اللہ اللہ کے رسول کی طرف سے اعلان برات ہے, تبرہ کر رہا اللہ, اور مکے والا مکہ خالی کر دو تو مشرک اور نجس نکل جاؤ یہاں سے, کہ جب اللہ اور اللہ کے رسول نے کہا جاؤ جا کے تبلیغ کرو, نہ میں نے اللہ سے کہا نہ میں نے رسول خدا, سارے مدنے کی دول, کہ نہ میں نے اللہ سے کہا نہ رسول خدا سے, میرے ساتھ کسی کو بھیجے میں تنہا ہوں, کہ میں نے نہیں کہا میرے ساتھ کسی کو بھیجے, مکے کا کوئی گھر نہیں تھا جہاں کوئی میرے ہاتھوں مارا نہ گیا. کہ ساسا جب میں مکے پہنچا, مکہ وادی ہے چاروں طرف پہاڑ, میں پہاڑ پہ چڑھا, جب میں اتر رہا تھا سارے مکے والے دیکھ رہے تھے علی آ رہا, سب کے سب خان مسجد الحرام میں جمع ہونے لگے. کہا ساسا جب سارے مکے والے جمع ہو گئے, میں بڑے اطمینان سے ایک مرتبہ مسجد الحرام میں داخل ہوا, خانہ کعبہ کی چھت پہ چڑھا, میں نے سورہ توبہ سورہ برات کی آیات کی تلاوت کی, اور مکے والوں تم نجیسوں نکل جاؤ, مشرکی تم خالی کر دو مکے کو, اللہ اور اللہ کے رسول نے اعلان برات کیا, میں بھی اعلان برات کرتا ہوں. کہا ساسا جب میں خانہ کعبہ کی چھت سے اترا تو جیسے شیر کچھاڑ سے شکار کو لے کے چلتا, کسی بکری میں ہمت نہیں ہوتی راستہ روک لے. ساسا جب میں خانہ کعبہ کی چھت سے اترا تو جیسے شیر کچھاڑ سے اپنے شکار کو لے کے چلتا, ساسا کسی بکری میں ہمت نہیں ہوتی شیر کا راستہ روک لے. کہا ساسا میں نے سارے مشرکین مکہ کے چہروں کو دیکھا, سب پہ خوف تھا, پھر میں نے اپنے دل میں جھانک کے دیکھا, میں بڑا مطمئن تھا. کہا ساسا اس لیے میں موسیٰ سے افضل ہوں. پتہ نہیں بات پہنچی ہے نہیں پہنچی. کہا ساسا مجھے کوئی خوف نہیں تھا, مشرکین سارے کے سارے مکے میں بھرے ہوئے تھے لیکن مجھے کوئی خوف نہیں تھا. عزیزان گرامی, آخری جملہ پیش کر رہا ہوں. کہا من افضل انت ام عیسیٰ, اے امیر المؤمنین آپ افضل ہیں یا عیسیٰ افضل تھے؟ کہا انا افضل, میں عیسیٰ سے افضل. کہا بلے ما ذالک یا امیر المؤمنین, ایسا کیوں کر ہے کہ آپ عیسیٰ سے افضل ہیں؟ کہا ساسا جب جناب مریم بیت المقدس کے اندر تھی, عیسیٰ کا وقت ولادت قریب آیا تو آواز قدرت آئی, یا مریم ہذا بیت العبادہ لل بیت الولادہ. توجہ, کیا ایک مرتبہ آواز قدرت ہے, مریم یہ عبادت کا گھر ہے ولادت کا نہیں, آپ یہاں سے اخرجی باہر تشریف لے جائیے, عیسیٰ کی ولادت یہاں نہیں ہوگی. کہا ساسا جناب مریم کو اللہ نے کہا چلی جائیے, میری ماں خانہ کعبہ کے اندر نہیں تھی, کعبہ سے باہر تھی, جب طواف کر رہی تھی ایک مرتبہ دیوارِ کعبہ شک ہوئی, اندر سے آواز آئی یا فاطمہ ادخلی, اے فاطمہ اندر تشریف لائیے. کہا ساسا جانتے ہو مقابلہ مریم اور فاطمہ کا نہیں تھا, مقابلہ میرا عیسیٰ کا, مریم کو عیسیٰ کی وجہ سے نکالا گیا, میری ماں کو میری وجہ سے اندر بلایا گیا. کو میری وجہ سے بلایا گیا. زندگی کی شان میں آواز بلند سلام اللہ صلی علی محمد.
نہیں گرامی، کا ساسا میں عیسیٰ سے افضل ہوں۔ اذان گرامی، آپ کو اندازہ ہے ہم کس امام کے ماننے والے ہیں؟ آج اگر بہت سے مسلمانوں کو معرفت نہیں ہے، بہت سے افراد جناب امیر کے کلام کو بھی پڑھتے ہیں، سنتے بھی ہیں۔ علی اس وقت بھی مظلوم تھے، آج بھی مظلوم ہیں۔ سب سے بڑا ظلم امیر المومنین یہ ہے کہ لوگ جانتے ہوئے کہ کیسے کیسے لوگ تھے، پھر بھی مولا کے مقابلے میں لا کے کہتے ہیں کہ نہیں، ان کا بھی حق بنتا تھا۔ ارے اس سے بڑا جناب امیر پہ کیا ظلم ہوگا کہ جس کے مقابلے میں نہ علم میں، نہ معرفت میں، نہ شجاعت میں، نہ سخاوت میں، تمام کمالات کے اندر علی علی ہے۔ ایک جملہ پیش کرنا چاہ رہا ہوں، علیہ سنت کے مورخ سنیں گے، گھبرات ہو رہے ہیں۔ وہ اہل سنت کے عالم کہتے ہیں 700 بلکہ شاید 900 سال پہلے انہوں نے کتاب لکھی، وہ کہتے ہیں میں نے تمام کے تمام صحابہ کے جتنے مناقب ہیں سب کو دیکھا، ان تمام مناقب میں میں نے علی کو سارے صحابہ کا سردار پایا، لیکن میں نے علی کے 70 سے زیادہ ایسے فضائل دیکھے جس میں کوئی صحابی شریک نہیں۔ علی علی عزیزان گرامی، حتیٰ اگر اہل سنت بھی تعصب کے بغیر دیکھیں تو جناب امیر کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا۔ آج بعض اوقات میڈیا پہ ہم سننے میں آتا ہے کہ لوگ ایسے کیسے جملے جناب امیر سے متعلق کہہ جاتے ہیں اور ان کو تقابل پہ پیش کر دیتے ہیں۔ سن رہے ہیں؟ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ۔ اگر کچھ دو چار صفحہ دیکھے تو سن لیجیے گا۔ بسم اللہ بسم اللہ۔ یہ آج ہمارے پاکستان کے میڈیا پہ بعض اوقات یہ نہیں دیکھتے کہ ہم کس سے متعلق بات کر رہے ہیں۔ چلیں کچھ بے معرفت افراد ہیں، لیکن جب ہمارے افراد جائیں تو بڑی ذمہ داری سے جائیں، اور جب بات کریں تو پھر یا تو پھر یہ نہ کہیں کہ ہم نمائندگی کر رہے ہیں پوری قوم کی، اور جب نمائندگی کریں تو پھر ذمہ داری سے جائیں۔ بے شک میں یہ بات میرا گلا ہے اپنے لوگوں سے کہ جب جائیں ٹی وی پہ تو پھر اس وقت یا تو پھر نہ کہیں کہ ہم یہاں نمائندگی کرنے آئے، جب پوری قوم کی نمائندگی کریں تو پھر نمائندگی ایسی کریں جیسی اہل بیت علیہ السلام چاہتے ہیں ان کی نمائندگی کی جائے۔ بات پہنچ رہی ہے؟ تو برا تو نہیں بنا رہا میں، دو چار اور باتیں سخت کہنے والا۔ سلوات کو کبھی بھی زحمت نہ سمجھیں بلکہ رحمت سمجھتے پڑھا کیجیے۔ جانے گرامی، جناب امیر سے متعلق کہیں پہ بھی بات ہو، ہم محمد والے محمد کے ماننے والے ہیں، جب ہم 14 کے ماننے والے ہیں۔ آج بہت سے افراد یہ جو اعتراضات کرتے ہیں، ایک صرف شبہ کا ایجاد جواب دوں گا اور اس کے بعد آپ کی زحمت کا تمام کروں گا۔ سلسلے کی پانچویں مجلس ہے۔ اذان گرامی، آج جتنے بھی اعتراضات شبہات پیش کیے جائیں، ہم سب کا دفاع ہماری ذمہ داری ہے، اوروں سے متعلق ہمیں کچھ نہیں معلوم۔ ہم جب کہتے ہیں کہ ہم اہل بیت کے ماننے والے ہیں تو اہل بیت کے ماننے والوں کی ذمہ داری زیادہ ہے، ہر جگہ پہ نمائندگی ہمیں کرنی ہے۔ آج بہت سے افراد یہ کہہ دیتے ہیں کہ بھائی ہم مسلمان ہیں اور یہ شیعہ ہیں، اور بہت سے ہمارے بھی افراد کہہ دیتے ہیں کہ ہم شیعہ یہ مسلمان ہیں۔ نہیں، مسلمان ہم ہی ہیں۔ جو ہو اس کا مجھے میں نہیں پہنچا سکا، ہم ہی مسلمان ہیں۔ جناب سرور کائنات نے جو لفظ اسلام کا دیا ہے، مسلمان بھی ہم ہیں، اور شیعہ نے علی نبی طالب بھی سرور کائنات نے لقب دیا۔ ہم اپنے آپ کو کبھی بھی اسلام سے خارج کر کے نہ پیش کریں، کہیں کہ وہ جو رسول اسلام نے چاہا تھا جیسے مسلمان ہو، وہ مسلمان ہم ہیں۔ سرور کائنات کی اپنے زندگی کے اندر خود کچھ ایسے صحابہ تھے جنہیں خود کہا جاتا تھا یہ علی کے شیعہ ہیں، جناب سلمان، جناب ابو ذر، جناب مقدار، جناب اما، بہت سے ایسے افراد ہیں جنہیں کہا جاتا علی و شیعہ ہم الفائزون۔ جب بھی تعارف کروائیں تو یہ نہ کہیں کہ ہم اسلام سے خارج ہیں، بلکہ کہیں کہ ہم ہی شیعہ مسلمان، ہم ہی وہ ہیں جن کے لیے قرآن میں جگہ جگہ پہ کہ جناب امیر کے ماننے والوں کے لیے جب بھی قرآن میں آیا لفظ مومن، آپ نے کبھی غور کیا کہ ایمان والوں اور آئمہ علیہ السلام نے کہا جب آیا کرے تو کہا کرو لبیک لبیک، اے ایمان والوں کا کیوں بولا؟ کہا کیونکہ جو علی کی ولایت کو مانتا ہے وہی مومن ہے۔ توجہ، یہ سارے القاب ہمارے لیے ہیں، کسی اور کو نہ دیجیے۔ وہ ثابت کریں کہ وہ اہل بیت کو ماننے والے، اتنا لفظ اہل بیت دہرائیں کہ ہر آدمی مجرم محسوس کرے۔ اگر اہل بیت ان کے پاس ہے تو ہمارے پاس کیا؟ بات پہنچ رہی ہے نہیں؟ ہر جگہ پہ لفظ اہل بیت، اتنا آپ کی ورد زبان ہونا چاہیے۔ قرآن کس سے سمجھتے ہو؟ اہل بیت سے۔ سیرت رسول خدا کو کس سے حاصل کرتے ہو؟ کہا اہل بیت سے۔ کس کے فقہ کو مانتے ہو؟ فقہ اہل بیت کو۔ تب توجہ ہے، حدیث کس سے لیتے ہو؟ اہل بیت علیہ السلام سے۔ جو کچھ بھی بات کریں، جو کچھ کہیں، کہیں اہل بیت علیہ السلام۔ ہر آدمی سوچنے پہ مجبور ہو ان کے پاس اہل بیت ہے تو ہمارے پاس کیا؟ ورد زبان اہل بیت آپ کا اتنا
نہ ہو. قرآن اور اہل بیت کے ماننے والے ہم ہیں, کبھی کسی اور سے متعلق نہ بات کریں. ہم ماننے والے قرآن سے, ہم مانتے ہیں سنت نبوی کو, ہم اسلام کے ماننے والے, ہم ایمان والے, ہم تقوی والے, ہم اہل بیت علیہ السلام والے. کبھی بھی مت کہیے کوئی لقب کسی کے لیے نہیں, سارے اچھے لقب علی کے ماننے والوں کے لیے. بات پہنچا سکتا, بات پہنچ گئی ہے ابھی تک یا نہیں پہنچی ہے؟ تو اس لیے کوئی بھی لقب جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے دیا ہے, وہ تمام القاب اہل بیت علیہ السلام کے ماننے والوں کے لیے. ایک آخری پیغام دوں گا اپنے تمام نوجوانوں کو, بھائیوں کو, بچوں کو. ہمیشہ چند الفاظ ایسے یاد رکھیں جب غیر مسلموں میں جائیں تو پیش کر سکے. کس کا پیغام ہے یہ؟ اسلام کا پیغام. چند جملے جان کہاں سے یاد کریں؟ قرآن سے, نہج البلاغہ سے. جناب امیر سے پوچھا, یا علی بتائیے اسلام کی ڈیفینیشن کیا؟ کہا ایسی تعریف پیش کر رہا ہوں نہ مجھ سے پہلے کسی نے ڈیفینیشن دی ایسی, نہ میرے بعد کوئی دے سکتا. ہمارے بچوں کو معلوم ہونا چاہیے. اذان گرامی, چند الفاظ ایسے یاد ہوں جب جہاں جائیں فوراً پیش کریں, ہر آدمی کہے اچھا یہ اسلام, ہم اسلام کی نمائندگی کریں. دوسرے کوئی ٹھیکے دار نہیں ہے اسلام کی. میں ایک آخری بات کہہ رہا ہوں, قرآن منائیے کہ اس بات کا, اور میں بڑے دل سے کہہ رہا ہوں اس بات کو. آج تبلیغ کا ٹھیکہ دو گروہوں نے لے رکھا ہے, یا عیسائیوں نے یا وہابیوں نے. سب سے بڑا ہمارا امتیاز ہے, ہم بتائیں لوگوں کو اہل بیت علیہ السلام, ہم قرآن اہل بیت. توجہ ہے؟ شیعوں کو ظاہر یہ شوق ہے بڑے بڑے سارے جنت کے محل ہمارے ہوں. میں اسے شیعہ ہی نہیں مانتا جو اکیلا جنت میں چلا جائے, 10-15-20 ساتھ لے کے جائے. جو اکیلا جنت میں چلا گیا اس نے کیا کمال کیا, وہ تو پہنچ ہی جائیے گا. پتہ نہیں بات پہنچ رہی ہے نہیں. شیعہ اکیلا جنت میں چلا جائے میں اس کو شیعہ نہیں مانتا. جنت میں اکیلا نہیں, کم از کم بھی 10-15-12 اماموں کے نام پہ 12 افراد ساتھ لے کے جائے. کوئی بھی پوچھے آپ کے ذہن کے اندر سوال کا جواب ہونا چاہیے. کبھی شبہ کا جواب آپ کے بچوں کو سکھا کے بھیجیے. ہم اہل بیت علیہ السلام کی نمائندگی کرنے والے, ہمارے پاس اسلام, دوسرے نہیں. وہ نہ جانے کیسے کیسے ہندو آئے دکھا رہے ہیں, جانوروں کی شکلیں دکھاتے ہیں, جانوروں کی شکلیں دکھا کے لوگوں کو مسلمان کر لیتے ہیں, حاجی کی, سام کی, نہ جانے کیا کیا. اور اسی قسم کی شکلیں بہت سے مسلمان دکھا رہے ہیں. میں نے جملہ کہہ دیا بہت سا, اور وہ مسلمان کر لیتے ہیں. ہمارے پاس اصل اسلام, اسلام قرآن اہل بیت ہمارے پاس ہے. اگر ہم لوگوں تک نہیں پہنچا رہے تو ہم جواب دہ ہیں. ایزان گرامی, میں نے کہا تھا سخت باتیں لیکن میں کہنا ذمہ داری سمجھتا. کوئی دنیا کے اندر کہیں پہ بھی, میں نے کہا آج آپ کے تمام انتظامیہ کے امام بارگاہوں سے ملا ہوں کہ عاشورہ پہ جلوس ضرور رکھیں, عاشورہ کا جلوس ضرور ہو. جہاں جائیں کم از کم کہہ تو سکیں ارے یہ حسین کے ماننے والے. عاشورہ کا جلوس ہو, ہم کہہ سکیں ہم نمائندگی کرتے ہیں آل محمد کی. اگر بات نہیں پہنچی ہے میں پھر دوبارہ کل دوہرا دوں گا, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے تمام جوان سیکھے ہوئے ہوں, 2-4 جملے اتنے ضرور آنے چاہیے جہاں جائیں اہل بیت کی نمائندگی کر سکیں. عزیزان گرامی, میدان کربلا کے اندر جو بچے بھی موجود تھے وہ دین کی پوری طرح سے نمائندگی کر رہے تھے. اہل بیت کے بچے, کسی بڑے سے بڑے دشمن اہل بیت نے نہیں لکھا کہ کوئی بچہ میدان کربلا سے بھاگ گیا. عزیزان گرامی, عظمت آل محمد کی اگر ہم نہیں پہنچائیں گے تو اور دنیا میں کون پہنچائے؟ اور یہ سب کے سب یہاں لوگ پیاسے ہیں تعلیمات آل محمد کی. یہ جتنے یہاں پہ جتنے جرائم ہیں یہ صرف اس لیے کیونکہ یہ اہل بیت کو نہیں پہچانتے. آج دنیا کے اندر ایک پیغام, جو اس میں حصہ لے گا اسی کے لیے شفاعت ہے قبر میں. روز قیامت تو ہو جائے گی, ٹھیک ہے, میرا وعدہ ہے کہ قبر میں ہی شفاعت ہو جائے گی. کوئی آزمائش, کوئی برزخ کے اندر بھی سختی نہیں اگر جناب سید الشہداء کے پیغام کو آپ نے عام کیا. یہ عزاداری اگر عام ہو جائے, یہ پیغام عام ہو جائے, بات کا برا تو نہیں منایا. چند افراد نے کہہ دیا کہ ماشاء اللہ, باقی افراد خاموش بیٹھے. مولا حسین کی شان میں بوازِ بلند صدا, اللہ صلی علی محمد وآل محمد. وعجل فرجہ, میں نے ذہن کو تمام کیا. اجانِ گرامی, یہ پیغام سارے دنیا تک پہنچانا ہم پہ واجب و لازم ہے. اگر کوئی اچھی شے ہو کسی کے پاس تو اس کا دوسروں تک پہنچانا ضروری ہے. ہم اسلام کے حقیقی ماننے والے ہیں, ہم پہ واجب و لازم ہے. حتیٰ جتنا بھی بغض ہو لوگوں کے اندر, ہم مسلسل کہیں نہ کہیں اخبار میں کوئی پیغام دے دیجئے, اہل بلاغا کے کوئی نہ کوئی فرمان ہے, سرور کائنات کو بھیجے جو اہل بیت سے متعلق ہے, اتنی احادیث ہیں. اس طرح سے جاتا رہا کہ لوگ جب تک مسلسل سنیں گے نہیں ان کے دلوں کے اندر بات نہیں اترے گی. ان کے علماء نے جانتے بوجھتے ہوئے آل محمد کے پیغام کو پہنچنے نہیں دیا. ہم پہ لازم ہے کہ ہم جس طرح سے ہو سکے پہنچائیں, ہم پہ لازم ہے. عزیزان گرامی, آپ کے کبھی ذہنوں میں آیا اتنی زحمتیں اٹھاتے ہوئے بھی جناب زینب کبریٰ نے کس طرح سے پیغام پہنچایا؟ ذرا نہ بجھائیے گا, سن لیجیے گا. میرا وعدہ ہے آپ سے کہ آج جو چند جملے مثال کے پیش کروں گا آپ ضرور مصاب ہوں گے.
جناب زینب اس حالت میں بھی جب لوگ پتھر مار رہے ہیں تو آواز دے کے کہتی ہیں ہم نبی کی نواسی ہیں. ہر آدمی سننے پہ مجبور ہے. ازان گرامی آپ کو آزاداری بڑے سکون میں ملی ہے. آپ یہاں قالین پہ بیٹھے ہیں, سر پہ آپ کے سایہ موجود ہے. آپ جانتے ہیں یہ آزاداری کن کن زحمتوں سے ہم تک آئی ہے. آپ تو سکون سے بیٹھے ہیں نا, کوئی آپ کو تازیانہ تو نہیں مارے گا. کچھ بیبیاں ریت پہ بیٹھی تھی, وہاں پہ بھی آزاداری کر رہی. آج میں صرف آزاداری سے متعلق پیش کروں گا مسائل. تاریخ میں جناب سید الشہداء کے, آپ تو میں نے جانتا ہوں بہت سے لوگ جا رہے ہیں زیارت پہ. سب سے بڑی زندگی کی یہ سعادت ہے اگر کوئی اربعین پہ کربلا کی زیارت کر لے. میں نے یہ روایات دیکھی ہیں کہ امام حسین اپنے ہر زائر کو اس کے نام سے حسب نسب سے پہچانتے ہیں. یہ میرا زائر ہے, میری زیارت کے لیے آ رہا ہے. آج آپ دنیا میں 2-3 کروڑ سے زیادہ زیارت جناب سید الشہداء کی تشریف لے جاتے ہیں. ہر زائر کو اس کے نام سے حسب نسب. اعزان گرامی تاریخ میں ایسا بھی وقت آیا جب بنی عباس نے پابندی لگائی کہ کوئی زیارت پہ نہ جائے. جو زیارت پہ جانا چاہتا ہے اتنا پیسہ دے جیسے اپنا مکان بیچ کے فقیر ہو جائے. پھر بھی لوگوں نے زیارت ترک نہیں کی. لوگ مکان سب کچھ بیچ کے زیارت کے لیے جاتے تھے. انہوں نے دیکھا کہ زیارت نہیں رک رہے. کہ جو زیارت پہ آئے گا اپنا ایک ہاتھ کٹوا دے پھر زیارت کرے. خدا کی قسم اس وقت بھی زیارت نہیں رکی. یہاں تک ہے کہ پل بغداد پہ خاتون آئی, سپاہیوں نے کہا کہ اپنا ہاتھ نکالو, تم جانتی ہو ہم ہاتھ کاٹتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں جانتی ہوں ہاتھ کاٹتے ہو. کہا ہاتھ نکالو, اس نے اپنا الٹا ہاتھ رکھا. کہا نہیں ہم سیدھا ہاتھ کاٹتے ہیں. کہا سیدھا ہاتھ تو تم نے پچھلے سال کاٹ دیا تھا. کہا ایک ہاتھ کٹوا چکی ہو پھر بھی آ گئی ہو. کہا اگر میرے زیادہ ہاتھ ہوتے میں ہر ہاتھ کٹوا کے امام حسین کی زیارت کے لیے آتی. پتہ نہیں میں بات پہنچا سکوں نہ پہنچا سکوں. میں نے آپ سے کہا نا کہ آج مصاحب ہو کے میں دو چار پانچ منٹ میں نے سب جملے کہیں اس کو ذہن میں رکھیے گا. اسے برا نہ منائیے گا, اسے دل میں اتاریے گا. ہمارا واجب و لازم ہے پیغام پہنچانا, آل محمد کا پیغام عام کرنا. اذان گرامی بڑی بڑی زحمتوں میں ایک ملتا ہے. ایک سگزادی تھی, بیوہ تھی, گھر میں 4 بچے تھے. بچوں سے کہتی تھی دن میں باہر جاتے ہو جاؤ, رات میں باہر نہ جانا, حالات خراب ہیں بغداد کے اچھے حالات نہیں. ایک رات میں ماں نے کہا بچوں میرے ساتھ چلو. کہا ماں رات کا وقت ہے, آپ تو کہتی ہیں رات میں باہر نہ جاؤ. کہا نہیں بہت ضروری کام ہے, بغداد سے باہر لے کے کہا بچوں بیٹھ جاؤ, دور دور چراغ نظر نہیں آ رہا. کہا بچوں ہم کربلا کے ماننے والے, ہمارے مولا شہید کیے گئے تھے. مولا کے بیٹے کا نام علی اکبر تھا, ان کے سینے میں برچھی لگی تھی. ایک بیٹا علی اصغر تھا, ان کے گلے میں تیر مارا گیا تھا. مولا کی ایک بیٹی تھی جن کی بالیاں چھین لیے گئے تھے. ماں نے مسائل پڑھنا شروع کیے, بچے بہت بلند آواز سے رونے لگے. صحیح زادی تھی. سادات کا احترام سیکھیے گا, کبھی بھی اپنے دلوں سے سادات کا احترام نہ کریں. اعزاز گرامی اس کی زادی نے مسائل پڑھے, بچے بہت روئے. اچانک ایک مرتبہ اس خاتون نے مسائل روکنے کے بعد کہا بچوں تم میں سے کسی کو یہ مسائل یاد ہو گئے؟ ایک بیٹے نے کہا اماں مجھے مسائل یاد ہو گئے. کہا بیٹا اب تم مسائل سنا لے تاکہ میں بھی روکوں. لوگوں نے کیسے کیسے حالات میں مجالس کی. اس بیٹے نے مجلس پڑھی, ماں بھی بیٹھ کے رو رہی تھی. کہا اماں آپ نے ہمیں پہلے کیوں نہیں بتایا ہم کون ہیں؟ کہا بیٹا ڈرتی تھی تم باہر لوگوں کو نہ بتاؤ, ہم مار دیے جائیں گے کہ ہم اہل بیت رسول کی نسل سے ہیں. عزیزان گرامی یہ مجالس بڑی زحمتوں سے پہنچی ہیں. اگر میرے سر دیکھیے گا, چند سال پہلے میں دیکھ رہا تھا بغداد کے اندر یا نجف سے لوگ جا رہے ہیں کربلا کے راستے میں, تو ایک آدمی لوگوں سے رو رو کے کہہ رہا خدا کا واسطہ حسین کا واسطہ میرے دسترخوان پہ تبرک کھا رہا. ارے یہ کون ہے امام حسین جن کے نام پہ پوری دنیا میں لوگ تبرک کھلا رہے ہیں؟ وہ حسین جو خود دنیا سے بھوکے پیاسے چلے گئے, آج سب سے زیادہ ان کے نام پہ کھلایا جاتا ہے. جب گئے نا اندر, وہاں پہ کیمرہ پورے کرو کے ساتھ اندر گیا, جانتے کیا تھا وہاں پہ؟ ایک چھوٹا سا باغ تھا اور اس باغ سے اس نے کھجور جمع کر رکھے تھے, روٹیوں کے ٹکڑے کاٹ کے اس میں کھجور رکھے تھے. کہ کیا ہے یہ؟ کہ میں پورے سال کھجور اگاتا ہوں کہ جب حسین کے زائرین آئیں گے میں اپنے ہاتھ سے انہیں تبرک کھلاؤں گا. ارے وہ امام حسین جو بھوکے پیاسے کا آج دنیا میں سب سے زیادہ مولا حسین کے نام پہ کھلایا جاتا ہے. سندھ کے اندر ایک ہندو خاندان کی خاتون کو دکھایا, وہ دکھا رہے تھے. کہا میں امام حسین کی یہ سبیل کے شربت کو لے کے آئی. اب وہ سب رکے ہوئے تھے کہ بھی ہندو کے ہاتھ کے شربت نہیں پیتے. اس نے کہا پریشان نہ ہونا, میں نے ایک سید زادے سے بھی یہ شربت بنوایا, میں جانتی ہوں ہمارے ہاتھ کا نہیں پیئیں گے. میں نے یہ سید زادے سے یہ شربت بنوایا کہ مولا حسین کے نام پہ منت پوری کرنے جا رہی ہوں. کون ہے امام حسین علیہ السلام؟
برطانیہ کے اندر ایک آدمی نے پوچھا کہ یہ کیا بات ہے لوگ یہاں پہ ماتم کر رہے ہیں, یہ جلوس نکلا سبیلے ہیں, کہا ہمارے مولا 1400 سال پہلے شہید کر دیے گئے. اس نے جانتے کیا کہا, اس نے کہا واہ رے امام حسین, خود تو بھوکے پیاسے چلے گئے, پوری دنیا کو کھانا کھلا رہے ہیں. آج سب سے زیادہ مولا حسین کے نام پہ کھلایا پلایا جاتا ہے. آپ کے میرا وعدہ ہے آپ سے, یہاں پہ جو جلوس نکلے سبیلے لگے, ہر آدمی سوال کرے کس حسین کا غم منا رہے. میرا دل کہتا ہے یہاں پہ لوگوں میں کنورژن بہت تیز ہو جائے گی. ایسا نکلا میں میرے ساتھ چلیے گا. ایک واقعہ پیش کرنا چاہ رہا ہوں, تاریخ بغداد کے حاشیے پہ موجود ہے سب واقعہ, شک نہ کیجیے گا. میں نے کچھ علماء سے پوچھا, انہوں نے متعدد حوالے دیے ہیں. کہ ایک خاتون تھی, نابینا تھی, ٹانگیں نہیں تھیں, بیٹے کی پشت پہ سوار بیٹا لے کے جا رہا تھا زیارت امام حسین کے لیے. کہاں؟ کربلا. جب پلے بغداد پہ پہنچے گا, کہاں جا رہے ہو؟ کہ میں زیارت پہ ماں کو لے کے جا رہا ہوں, چہلم آیا ہے, میں اپنی ماں کو کربلا کی زیارت کرانا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کہ ماں کو اتار دے. ایک مرتبہ ماں کو جیسے اتارا, انہوں نے اس کا گلا کاٹا, قتل کر کے اس کو دھکا دے دیا. کہاں؟ فرات کے اندر. ایک مرتبہ بوڑھی خاتون نے پوچھا, میرا بیٹا کہاں ہے, میں چل نہیں سکتی. تو انہوں نے کہا کہ ہم نے تیرے بیٹے کا قتل کر دیا ہے, یا اپنے بیٹے کو حسین کے پاس سے مانگ لے کر مانگ سکتی ہے. اب وہ بوڑھی ماں تھی, جوان بیٹے کا غم برداشت کرنے کے لیے کسی زینب یا لیلہ کا کلیجہ چاہتی ہے. اب وہ تڑپنے لگی, رونے لگی, روتے روتے ایک مرتبہ اس کے منہ سے کوئی گستاخی ہو گئی. اس نے کہا, رہے میں امام حسین کی زیارت کے لیے آئی تھی, عباس نے میرا بیٹا چھین لیا. بس یہ جملہ کہنا تھا کہ کچھ ہی دیر کے اندر دیکھا کہ اچانک سامنے سے کوئی آ رہا ہے. اس نے کہا, اما میں واپس آ گیا. تاریخ بغداد کے حاشیے پہ ہے کہ بیٹے نے کہا, اماں میں واپس آ گیا. کہ بیٹا, ان سپاہیوں نے مجھ سے کہا تھا انہوں نے تجھے مار دیا ہے. ہاتھ لگا کے دیکھا کہ بیٹا بالکل صحیح سالم ہے. کہا, ہاں اماں میں واپس آ گیا. کہا, بیٹا تو کیسے واپس آ گیا؟ کہا, اماں انہوں نے مجھے کاٹ کے, میرا گلا کاٹ کے مجھے فرات میں پھینک دیا. اچھا, کہا لیکن اماں آپ نے کہا نا عباس نے میرا بیٹا چھین لیا. کہا, مولا عباس مجھے واپس لے کے آئے. کہا کہ مولا مجھے معاف کر دے, میں نے بڑی گستاخی کر دی تھی. کہا, کون لے کے آیا؟ مولا عباس. کا مجھے مولا عباس سے ملا دے. نابینا چین. کا مولا عباس مجھے معاف کر دیں. عجیب و غریب الفاظ ہے. کہ مولا عباس مجھے معاف کر دیں, میں نے گستاخی کر دی تھی, میرا بیٹا آپ نے چھینا. میں یہ کہنا نہیں چاہتی تھی, بس بیٹا چھین گیا تھا, مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا تھا. تو ایک مرتبہ وہ خاتون کو اس نے سنا کہ جناب عباس نے کہا, جا میں نے معاف کیا, تو میرے بھائی کی زائرہ, تو میرے مولا کی زیارت کے لیے آئی ہے, میں نے معاف کر دیا ہے, زائرہ ہے تو, میں نے معاف کیا. کہا, اگر آپ نے مجھے معاف کیا تو مجھے ہاتھ چومنے دے. کہ میں عباس ہوں. دوبارہ کہا کہ ہاں مولا میں جانتی ہوں آپ عباس ہیں, آپ مولا عباس ہیں, مجھے اپنے ہاتھ دیجئے, میں آپ کے ہاتھ چومنا چاہتی ہوں. کہا کہ تو جانتی نہیں میں عباس ہوں. کہا, ہاں میں جانتی ہوں آپ عباس ہیں, میں آپ کے ہاتھ چومنا چاہتی ہوں. کہ اگر میرے ہاتھ سالم ہوتے, کوئی میری بھتیجی سکینہ کو تماچے نہ مارتا, کوئی میری بہنوں کی چادریں نہ چھینتا. میں جملہ تو کہہ گیا ہوں. بہت روئے, کہا کہ مولا مجھے معاف کر دے. گا میں نے معاف کر دیا, تو میرے مولا کی ظاہر ہے, جو میرے بھائی کی زیارت کے لیے آئے, میں کبھی اس سے ناراض نہیں ہوتا. اس سارے کے سارے شہر میں, ملک میں, ہر جگہ پہ مولا کا ایسا جلوس نکلے. میری آپ سے درخواست ہے, ہر آدمی سوال کرے کس کے ماننے والے. کہ ہم حسین کے ماننے والے ہیں, ہم عباس کے ماننے والے. ذرا میرے ساتھ چلیے گا. ہاتھ جوڑ کے آپ کو کچھ سخت جملے کہنے والا ہوں, مصائب کے سخت جملے. بہت سے سادات جناب زینب کے مصائب برداشت نہیں کر پاتے. میں جناب زینب کے کچھ سخت جملے پیش کر رہا ہوں. جب جناب زینب کبری مدینے واپس آئیں, تو ایک مرتبہ کا بیٹا سجاد, مجھے پہلے میرے نانا کے روزے پہ لے چلو. ایک مرتبہ نانا کے روزے پہ آئے, میرے ساتھ چلے گا. نانا کے روزے پہ آئے, دونوں ہاتھ دروازے پہ رکھے, بلند آواز سے روکے گا, یا جدہ انی نائیت الیہ کا بولدک الحسین. نانا میں آپ کے نواسے حسین کی سنانی لے کے آئی ہوں. نانا میں 70 قدم کے فاصلے پہ کھڑی تھی, جب شمر سینے پہ سوار ہوا, جب داڑھی کو پکڑا, سر کے بالوں میں ہاتھ. نانا میں 70 قدم کے فاصلے. روایت کے الفاظ ہے, سارے مدینے والے بلند آواز سے رو رہے تھے. شاید میں نے روایت پیش کر دی تھی, بلند آواز سے رو رہے تھے. جب سب روتے روتے چپ ہو گئے, جناب زینب نے کہا, نانا اگر نامحرموں کا مجمع نہ ہوتا, میں کلائیوں سے چادر ہٹاتی. نانا میں اپنے بازوؤں کے نشان دکھاتی. نانا میں آپ کو بتاتی, آپ کی امت نے مجھے کتنے تازیانے مارے. نانا میں آپ کو بتاتی, آپ کی امت نے میرے پہ کتنا ظلم کیا. اجرکم اللہ. ایک مرتبہ روزہ رسول پہ جناب زینب کبری جب اندر گئی, تو ایک مرتبہ بی بی آنے لگی, پرسہ دینے لگی. روایت کے الفاظ ہے, اتنے میں جناب ام البنین تشریف لائیں.
جناب ام المنین نے کہا بی بی میں آپ کو مولا حسین کا پرسہ دیتی ہوں. جناب زینب نے رو کے کہا اماں میں آپ کو عباس کا پرسہ دیتی ہوں. جناب ام المنین نے کہا مجھے کوئی عباس کا پرسہ نہ دو، مجھے صرف میرے مولا حسین کا پرسہ دو، میرے سارے بیٹے میرے مولا پہ قربان. ابھی کوئی رونے میں بخل نہ کرے، میں دو سے چار منٹ کی زحمت دوں گا کہ کوئی مجھے میرے بیٹوں کا پرسہ نہ دو، مجھے صرف میرے مولا حسین کا پرسہ دو. بس بھائی ایک مرتبہ جناب زینب نے سامان کھولا، علم کا بھریرا نکالا، کہ اماں میں کربلا سے ہدیہ لا رہی ہوں. کہا یہ کیا ہے؟ کہ عباس کے علم کا بھریرا. جناب زینب نے جب بھریرا دیا، جناب ام المنین نے علم کے بھریرے پہ ہاتھ پھیرنا شروع کیا، کبھی بھی اس پورے بھریرے پہ سوراخ ہی سوراخ ہے، کہ اماں دو ہاتھوں کے نشان بھی ہے. عباس کو تیر لگے، نیزے لگے، تلواریں لگی، لیکن جب تک بازو قلم نہیں ہوئے عباس نے علم تھامے رکھا. ہمارے پردوں کا محافظ جب بازو قلم ہوئے. لعنت اللہ علی القوم الظالمین. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. پروردگار بس بھائی میں نے مختصر سے مصائب جو پیش کیے آپ نے سن لیے. روایات کے الفاظ ہیں مدینے کا کوئی ایسا گھر نہیں تھا جہاں گریہ نہ ہو. بیبیاں گھر واپس آئیں، جانتے ہیں کس کس نے استقبال کیا؟ ایک چھوٹی سی بچی کھڑی تھی، اس بیبی کا نام جناب فاطمہ صغرا بتایا جاتا. بیبی نے سوال کیا، ایک ایک بیبی کی گود کو دیکھا، شاید تلاش کر رہی ہوں میرا بھائی علی اصغر کہاں. اب کوئی بیوی کسی کو بتا نہیں رہی ہم پہ کتنے مصائب گزرے ہیں، ایسا نہ ہو کہ کوئی مصائب سن کے مر جائے. جب تلاش کرتا دیکھا نا جناب صغرا کو، تو اس مقام پہ ایک بیوی نے کہا کہ صغرا کب تک تلاش کرتی رہو گی، ہم کب تک چھپاتے رہیں گے، بس اتنا دیکھ لو مردوں میں سجاد باقی ہے، بچوں میں باقر باقی ہے، اور کوئی بھی واپس نہیں آیا. ہاتھوں کو بلند کر کے اگر دیکھ سکے تو میری طرف دیکھیے گا. پروردگارا واسطہ ان ماؤں کا، دیکھیے گا میرے طرف ہاتھ بلند کر کے، ماؤں کا واسطہ جنہوں نے بچوں کو آغوش میں نہیں لیا ہوا تھا. کیوں؟ کیونکہ ماؤں کے ہاتھ بس سے برتن نہیں ہوتا. پروردگارا بچوں نے ماؤں کے گلوں میں باہیں ڈالی تھی، جب بھی بچے کے ہاتھ تھکتے تھے بچے کے ہاتھ چھوٹ جاتے تھے، پشت ناکا پہ بچہ گرتا تھا، پچھلے اونٹ کے پاؤں میں بچہ آ کے شہید ہو جاتا، نہ جانے کتنی ماؤں کی گودے ہو جائے. پروردگارا واسطہ ان ماؤں کا جن کے بچے اس پورے راستے میں شہید ہوتے رہے. میں نے بہت سوچا، امام حسین کے اتنے بچے نہیں ہیں، اگر آپ کربلا سے اس راستے سے جائیں نا شام دمشق جس راستے سے بیویاں گئی تھی، اس پورے راستے میں بچوں کی قبریں، اور ہر قبر پہ لکھا، اگر لڑکے کی قبر ہے تو لکھا ہاذا ابن الحسین، یہ حسین کے بیٹے کی قبر ہے، اور اگر بچے کی قبر ہے تو لکھا ہاذہ بنت الحسین، یہ حسین کی بیٹی کی قبر ہے. امام حسین کے اتنے بیٹے بیٹیاں نہیں تھے. جانتے کیا علماء نے جواب دیا؟ علماء کہتے ہیں کہ اس راستے میں جب لوگ آ کے دیکھتے تھے نا کہ ایک بچے کی لاش ملی ہے، تو سوال کرتے ہیں کس کی لاش ہے؟ کہا بھی حسین کے اسیروں کا قافلہ گزرا ہے. وہ لوگ جانتے نہیں تھے بچہ کس کا ہے، وہ کہتے تھے ہو نہ ہو یہ حسین کا بیٹا ہوگا، ہو نہ ہو یہ حسین کی بیٹی ہوگی. پورے راستے میں نہ جانے کتنے بچوں کے، 42 بچے گئے تھے، جب واپس آئے تو 10 بچے بھی باقی نہیں تھے. میں نے تو پڑھ دیا آپ نے سن لیا. پروردگارا واسطہ ان ماؤں کی گودوں کے اجڑنے کا. ہمارے جتنے مومن و مومنات بے اولاد ہیں سب کو اولاد عنایت فرما، مقروضوں کے قرضے ادا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. پروردگارا جتنے بھی ہمارے اس وقت مقامات مقدسہ ہیں سب کی حفاظت فرما،
خصوصاً عراق اور شام کے روزوں کی حفاظت فرما. پروردگارہ داعش کو، آل سعود کو غارت فرما، مؤمنین کی حفاظت فرما. خصوصاً جنت البقیع، جنت معلیٰ کے روزے دوبارہ تعمیر ہوتا دیکھنا نصیب فرما. آنکھوں میں آنسو ہیں. میں ایک سوال کروں گا، میں ہمیشہ سوال کرتا ہوں، آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کسی بیمار سے بستر لوٹ لیا گیا؟ شام غریبہ میں ایک بیمار سے بستر بھی لوٹ لیا گیا. پروردگارہ شام غریبہ کے عابد بیمار کا واسطہ، ہمارے تمام مریضوں کو صحت کل لینا تھا. بہت سے لوگوں نے التماس سے دعا لی ہے. پروردگارہ سب کی دعائیں مستجاب فرما. پروردگارہ اس امام بارگاہ کو ترقی عنایت فرما. جتنے عزادار یہاں موجود ہیں، مومنین و مومنات کی حفاظت فرما. ہماری نسلوں میں عزاداری منتقل فرما. پروردگارہ یہ جتنے ہمارے بچے ہیں، ان کے ایمان کو محفوظ فرما. ہماری بچیوں کی پروردگارہ حجاب کی حفاظت فرما. پروردگارہ جہاں جہاں مومنین بچے ہیں، ان کے جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما. بہت سے لوگ زیارات پہ جا رہے ہیں، پروردگارہ سب کی زیارت میں حفاظت فرما. آخری دعا کو اپنی حاجہ ذہن میں لائیے گا. پروردگارہ اس وقت دنیا کے حالات بہت خراب ہیں، خصوصاً عراق کے، شام کے، بحرین کے، یمن کے، افغانستان کے، کشمیر کے، پاکستان کے، نائجیریا، سب مؤمنین کی حفاظت فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بحق محمد واله الطيبين الطاهرين المعصومين. ماتم حسین.